بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران اسلام، آج اس نشست میں میرا پیغام ہر ماں کے لیے، ہر بہن کے لیے، ہر اس خاتون کے لیے جو کسی کے نکاح میں ہے، ہر اس بیٹی کے لیے جو کسی باپ کی لپتے جگر ہے، اللہ جل وعلا سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال حق گوئی کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں تک ہماری آواز پہنچے اللہ جل وعلا ہم سب کو حق کو سمجھنے کی، حق پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہو سکتا ہے کہ میری یہ گفتگو میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں تک پہنچنے میں تاخیر ہو جائے، یعنی پرسوں جو دن آ رہا ہے اس کے بعد یہ گفتگو میری بہنوں تک پہنچے، ماؤں تک پہنچے، بیٹیوں تک پہنچے، لیکن یہ دل کی گزارشات ہیں جو میں بلا تقسیم سب کے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ جل وعلا نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو، یاد رکھیں کہ جہاں رب ذوالجلال نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اس میں مرد اور خواتین دونوں مخاطب ہیں. اللہ جل وعلا خطاب فرما رہا ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو جس طرح اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور جب تمہاری موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم اسلام پر مرنا. سورۃ النساء کی پہلی آیت کریمہ میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک نفس سے پیدا کیا ہے، آدم سے تمہیں اللہ جل وعلا نے پیدا کیا ہے. آدم علیہ الصلات والسلام کو رب ذوالجلال نے اپنے ہاتھوں سے پیدا فرمایا، اور آدم سے ان کی بیوی حوا کو پیدا فرمایا، اور پھر ان دونوں میں سے بے شمار مرد اور خواتین پیدا کیے رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے. اللہ جل وعلی نے انسان کو یاد دہانی کرواتے ہوئے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. انسان، گزرا ہے تجھ پر ایک وقت تو کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا، اللہ نے تجھے عدم سے وجود بخشا ہے، اللہ نے تجھے عدم سے وجود بخشا ہے، یعنی پہلے تیرا وجود نہیں تھا، اللہ نے تجھے یہ وجود عطا کیا ہے. انا خلقنا الانسان من نطفہ انشاج نبتلی فجعلناه سمیعا بصیرا.
بے شک ہم نے انسان کو ایک نطفے سے پیدا کیا ہے، ایک ملے جلے پانی سے پیدا کیا ہے، اسی پانی سے، اسی نطفے سے اللہ جل وعلا نے تجھے یہ سارا جسم عطا کیا ہے، یہ آنکھیں عطا کی ہیں جن سے تو دیکھتا ہے۔ اور یہ خطاب خالی مردوں سے نہیں ہے، خواتین سے بھی ہے۔ اور یہ کان تجھے عطا کیے جن سے تو سنتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ارشاد فرمایا فَلْيَنْدُرِ الْإِنسَانِ مِمَّا خُلِقْ خُلِقَ مِمَّا اِنْ دَافِقْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ السُّبِّ وَالتَّرَائِبِ۔ سان تو دیکھ تو سہی، غور تو کر کہ ہم نے تجھے کس چیز سے پیدا کیا ہے۔ تجھے ملے جلے پانی سے پیدا کیا ہے، مرد اور عورت کی جو پشت اور سینے سے خارج ہوتا ہے، اس نطفے سے رب ذوالجلال نے تیری تخلیق فرمائی ہے۔ اللہ جل وعلا نے قرآن میں ارشاد فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى اللہ المالک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم۔ لوگو تم کیا سمجھتے ہو کہ تمہیں فالتو ہی پیدا کر دیا گیا ہے، تمہاری تخلیق کا کوئی مقصد نہیں، کوئی مقصود نہیں؟ نہیں، بلکہ تمہاری تخلیق کا بہت بڑا مقصد ہے، بہت بڑی غایت ہے، اور وہ غایت ہے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی عبادت۔ وہ غایت ہے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی عبادت۔ كما قال الله جل وعلا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور نہیں پیدا کیا میں نے جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ یہ میری ہی عبادت کریں۔ یاد رکھیں کہ عبادت کا معنی اور مفہوم بڑا وسیع ہے۔ فقط پانچ وقت نماز ادا کر لینا، مال سے زکوٰۃ کا استخراج کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، اللہ کے گھر کا حج کر لینا، عبادت کا معنی فقط یہاں تک محصور نہیں ہے، عبادت کا معنی بڑا وسیع ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی عبادت کی تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہر وہ قول اور عمل ظاہر ہو یا پوشیدہ ہو جس سے اللہ جل وعلی خوش ہوتا ہے وہ عبادت ہے۔ اب میں بڑے احترام کے ساتھ ہر اس ماں سے، ہر اس بیٹی سے، ہر اس بہن سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں جو نعرہ کچھ خواتین لگاتی ہیں کہ میرا جسم میری مرضی، کیا یہ گفتگو، کیا یہ کلمہ رب ذوالجلال کو پسند ہے؟ کیا اس سے تمہیں اللہ کا قرب حاصل ہوگا، یا ان کلمات کے ذریعے، اس گفتگو کے ذریعے تم رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے غضب کو دعوت دے رہی ہو؟ میں کہنا چاہوں گا ہر اس بہن سے، ہر اس ماں سے، ہر اس بیٹی سے جو اس طرح کے نعرے معاشرے میں عام کر رہی ہیں، اپنے ماضی کو دیکھو، پیچھے چلی جاؤ، جہاں جہلیت کا دور تھا، اسلام کے آغاز سے پہلے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے کیا حشر ہوتا تھا عورتوں کا، کیا سلوک کیا جاتا تھا عورتوں کے ساتھ۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا الْمَعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، اٹھاؤ اپنی تاریخ، آج تم اسی اسلام کے سامنے بغاوت پر تلی ہوئی ہو جس اسلام نے تمہیں عفت اور پاک دامنی، تمہیں عزت رسپیکٹ دی ہے معاشرے میں، تمہیں جینے کا حق دیا ہے، تمہیں زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھایا ہے، اسی اسلام کے ساتھ تم بغاوت پر اتری ہوئی ہو، اسی اسلام کو تم متشدد دین کہتی ہو، اٹھاؤ اپنی تاریخ۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا الْمَعُودَةُ سُئِلَتْ
بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، اس بچی کو جسے زندہ زمین میں دفنا دیا گیا اسے کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا تجھے کس جرم کے بنا پر قتل کیا گیا۔ آپ لوگ جانتی ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں لوگ عورت کی ولادت کو، بیٹی کی ولادت کو اپنے لیے ایک تانا سمجھتے تھے، اپنی انسلٹ تصور کرتے تھے جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے۔ سنو رب ذوالجلال کیا قرآن کیا کہتا ہے، اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، وہ خون پینے کو دوڑتا ہے۔ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ مَا بُشِّرَ بِهِ، قوم سے چھپتا پھرتا ہے۔ وہ لوگ اپنی اتنی انسلٹ سمجھتے تھے بیٹی کی ولادت پر کہ قوم کا سامنا کرنا ان کے لیے دشوار ہو جاتا تھا کہ ان کو ایسی بات کی خبر دی جاتی کہ ان کے گھر بیٹی پیدا ہوئی ہے، او یمسکہ علیہن کہ وہ اسے رکھے، ام یدسہ فی التراب یا اسے زمین میں دفنا دے، مٹی میں دبا دے۔ یہ سلوک ہوتا تھا کن کے ساتھ؟ خواتین کے ساتھ، جو آج یہ نعرہ لگا رہی ہے میرا جسم میری مرضی، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ کلمہ یہ گفتگو رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی تعلیمات کے سامنے بغاوت ہے، اللہ جل وعلی کے ساتھ جنگ کرنے کے مترادف ہیں۔ میرے بھائیو میرے دوستو، میں کہاں کہاں تک بیان کروں، اسلام سے پہلے جو سلوک عورتوں سے ہوتا تھا، اٹھائیے تاریخ اور مطالعہ کیجئے، دیکھیے کہ اسلامی تعلیمات سے پہلے، اسلامی حدود سے پہلے، اسلامی احکامات سے پہلے خواتین کے ساتھ کس طرح جانوروں جیسا سلوک کیا جاتا تھا، کیسے جانوروں جیسا سلوک کیا جاتا تھا۔ اوس ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ خولہ بنت ثالبہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں اللہ کے رسول، میرے شوہر اوس ابن صامت نے مجھ سے کہہ دیا ہے خولہ تو میری پشت پر اسی طرح حرام ہو گئی جس طرح میری ماں حرام ہے۔ اس زمانے میں، اس وقت یعنی جہلیت میں، اس کلمے کو طلاق تصور کیا جاتا تھا۔ کیا تصور کیا جاتا تھا؟ طلاق۔ اس خاتون نے آ کر کہا اللہ کے رسول میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، میں کہاں جاؤں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خولہ ابھی تک میرے پاس اس بابت کوئی حکم نہیں اترا، رب ذوالجلال نے، تقدس و تعالی نے جس رب کے دین کے ساتھ آج تم بغاوت پر اتری ہوئی ہو، جس رب کی حدود کے سامنے، قوانین کے سامنے تم یہ کہتی ہو میرا جسم میری مرضی، اس رب نے عرش پر مستوی ہو کر اس عورت کی پکار کو سنا اور قرآن اتارا۔ ارشاد فرمایا اللہ جل وعلا نے قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله، تحقیق اللہ نے اس خاتون کی، اس عورت کی پکار کو سن لیا جو آپ سے پیارے پیغمبر اپنے شوہر کی بابت گفتگو کر رہی تھی، وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهِ، وہ اپنی بات کو اللہ کی بارگاہ میں بھی پیش کر رہی تھی، اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا تھا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں قربان جاؤں رب ذوالجلال کی ذات اقدس پر کہ اللہ جل وعلا آسمانوں پر اپنے عرش پر مستوی ہو کر کس طرح اپنی مخلوق کی گفتگو سنتا ہے، وہ عورت میرے حجرے میں،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کر رہی تھی، میں نے اس کی پکار کو نہیں سنا، مگر اللہ جل وعلا نے عرش پر اس کی بات کو سن لیا اور اس کی بابت حکم اتار دیا۔ اللہ اکبر، یہ ہے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے احسانات۔ اسی طرح میرے بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، آپ لوگ جانتی ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں طلاق کی کوئی تحدید نہیں تھی، اگر مرد عورت کو ایک طلاق دیتا، طلاق دینے کے بعد اسے لٹکائے رکھتا، نہ اسے بساتا نہ چھوڑتا۔ اسلام نے آ کر اس ظلم کو، اس زیادتی کو، سرکشی کو، تجاوز کو ختم کیا، طلاق کا ادب سکھلایا، عورت کا مقام بتلایا۔ ارشاد فرمایا، الطلاق مرتان فإمساک بمعروف او تسریح بإحسان، طلاق دو مرتبہ ہے، پھر اگر تم اچھے طریقے سے بسانا چاہو تو بسا لو، رجوع کر لو، اگر نہیں تو پھر احسن انداز سے اسے رخصت کر دو، اسے تیسری طلاق کے بعد رخصت کر دو، اس کے اوپر ظلم نہ کرو، زیادتی نہ کرو۔ یہ مقام عورت کو کس نے دیا؟ اللہ نے دیا، اسلام نے دیا۔ جس اسلام کے سامنے آج تم بغاوت پر اتری ہوئی ہو، قابل احترام ماں اور بہنوں، ایک بات آپ سب بخوبی سمجھ لیں، دراصل یہ دشمنان اسلام کی سازش ہے، اور بڑی گہری اور پرانی سازش ہے۔ یہ لوگ تدریجن اپنی اس سازش کو استعمال کر رہے ہیں۔ یہ ایک دم آپ سے نہیں آ کر کہیں گے کہ دین اسلام کے ساتھ کفر کرو، اسلام سے مرتد ہو جاؤ، اسلام کو چھوڑ دو، تم یہودی بن جاؤ، تم نصرانی بن جاؤ، یہ تم سے ڈائریکٹ نہیں کہیں گے، بلکہ تمہیں تدریجن استعمال کریں گے۔ دراصل یہ چاہتے ہیں اور ان کی یہ خواہش ہے، چاہت ہے کہ تمہیں دین اسلام سے پلٹا دیں، تم مرتد ہو جاؤ، کافر ہو جاؤ، اللہ کے دین کے ساتھ، اسلامی تعلیمات کے ساتھ کفر کرو۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ان کے اس خبث کو، ان کی اس منافقت کو قرآن کریم نے بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا حسدا، چاہتی ہیں بہت سارے اہل کتاب، ان کی یہ خواہش ہے کہ تمہیں مومنوں، مسلمانوں، مردوں کو، خواتین کو ایمان لانے کے بعد، اسلام لانے کے بعد کافر بنا ڈالیں، تم کفر کرو، مرتد ہو جاؤ اللہ کے دین کے ساتھ۔ ان کے دلوں میں حسد کی آگ جل رہی ہے۔ پہلے تمہیں ایک چیز کے ساتھ کفر کروائیں گے کہ تم حجاب کے معاملے میں کفر کرو، پھر تمہارے سامنے دوسری چیز رکھیں گے، پھر تیسری چیز رکھیں گے، ایک ساتھ نہیں، تدریجن رب ذوالجلال نے ان کے مکر کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، یہ یہود و نصارا تم سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ان کے دین کی مکمل طور پر اتباع نہ کرو، اور یہ تم سے اپنے دین کی اتباع کروانا چاہتے ہیں۔ اور یہ بات معلوم ہو میرے بھائیوں کہ انہوں نے، یعنی ان دشمنان اسلام نے، یہ جو نعرہ کچھ کلمہ کو مسلمان خواتین کو سکھلایا ہے، کیا؟ میرا جسم میری مرضی۔ اس نعرے کے پیچھے کتنا کفر چھپا ہوا ہے، کتنی سرکشی ہے، کتنا تجاوز ہے، آپ لوگ جانتے ہیں۔ یہ اس نعرے کے ذریعے کیا چاہتی ہیں؟ یہ چاہتی ہیں کہ مسلمان خواتین اللہ کے دین کے ساتھ، اللہ کی تعلیمات کے ساتھ، اللہ جل وعلی کے احکامات کے ساتھ کفر کریں۔ بات سمجھیں، یعنی اللہ تعالی نے نکاح کو مشروع قرار دیا ہے، نکاح کا
حکم دیا ہے، فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنا وثلاثا والرباع، ایک عورت سے نکاح کرو، دو سے کرو، تین سے کرو، چار سے کرو۔ اب رب ذوالجلال تقدس و تعالی نکاح کرنے کا حکم دے رہا ہے۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے، اور جو میری سنت سے منہ موڑے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ نکاح سے نسل آگے بڑھتی ہے، خاندان وجود میں آتے ہیں، انسان معاشرے میں سر اٹھا کر جی سکتا ہے۔ جس کو نکاح کی سعادت حاصل ہوتی ہے وہ کسی کا باپ کہلوانے میں، کسی کا باپ کہلوانے میں فخر محسوس کرتا ہے۔ جس کے باپ اور ماں کا نکاح ہوا ہوتا ہے، ان کی اولاد معاشرے میں مرد ہو عورت ہو، بیٹا ہو بیٹی ہو، عزت سے جیتے ہیں۔ اور جو اس طرح کے ناروں سے وجود میں آتے ہیں ان کا کیا حشر ہوتا ہے، ان کا کیا حشر ہوتا ہے وہ آپ لوگوں سے مخفی نہیں ہے، اس تفصیل کو بتلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نکاح یہ اللہ کا حکم ہے، اور یہ ایک پاکیزہ چیز ہے جس میں عفت اور پاک دامنی ہے، دین اسلام کی تکمیل ہے۔ انسان گناہ سے بچتا ہے، انسان زنا سے بچتا ہے، مگر ان ظالموں نے، ان دشمنان اسلام نے ان خواتین کو کیا سکھلایا کہ کہو میرا جسم میری مرضی، میں نکاح کروں نہ کروں، کسی کے ساتھ رہوں نہ رہوں، میں سیکس کسی مرد کے ساتھ کروں یا جانور کے ساتھ کروں، کتے کے ساتھ کروں، گدھے کے ساتھ کروں، بھینسے کے ساتھ کروں، گھوڑے کے ساتھ کروں، میری مرضی، کیوں میرا جسم میری مرضی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مسلمانوں، تمہاری غیرت مر چکی ہے کیا؟ تم اتنے بے غیرت ہو گئے ہو جو اس طرح کی خواتین کو اس طرح کا کفریہ نعرہ لگانے کی اجازت دیتی ہو؟ دراصل اس نعرے کے پیچھے بہت بڑا کفر چھپا ہوا ہے، بہت بڑا خبث چھپا ہوا ہے، جس کے ذریعے یہ مسلمان خواتین کو شکار کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا شکار دراصل مسلمان خواتین نہیں ہے، دراصل یہ اسلامی معاشرے کی تباہی چاہتے ہیں۔ بنی اسرائیل میں سب سے پہلے جو فتنہ برپا ہوا وہ کیسے برپا ہوا؟ خواتین کے ذریعے، عورتوں کے ذریعے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا میرے بھائیوں کہ اس نعرے کے پیچھے، یعنی میرا جسم میری مرضی، اس کے پیچھے کتنا بڑا کفر چھپا ہوا ہے جس کا لوگوں کو ادراک نہیں ہے۔ دراصل یہ لوگ اس نعرے کے ذریعے مسلمان خواتین کو اکسا رہے ہیں کہ یہ اللہ کے دین کے ساتھ، اسلامی تعلیمات کے ساتھ کفر کریں۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے کیا ارشاد فرمایا؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم۔ یہ حکم کن کے لیے ہے؟ مردوں کے لیے ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو، اور یہی حکم خواتین کے لیے ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتلائیں، جو عورت یہ نعرہ لگا رہی ہے کہ میرا جسم میری مرضی، کیا وہ اس حکم پر عمل کر سکتی ہے؟ قطعی طور پر نہیں۔ وہ تو زنا کی دعوت لوگوں کو دے رہی ہے، وہ تو یہ چاہتی ہے کہ میں بھی چڈی پہن کر آؤں، میں بھی بریا پہن کر آؤں، میں بھی چھوٹے کپڑے پہن کر لوگوں کے سامنے آؤں تاکہ لوگ مجھے دیکھ کر متوجہ ہوں، لوگ جو ہیں مجھے دیکھ کر لطف اندوز ہوں، وہ تو یہ چاہتی ہے۔ اللہ جل وعلا نے یہ حکم مردوں کو بھی دیا ہے اور خواتین کو بھی دیا ہے۔ اسی طرح اللہ جل وعلا نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا۔ زنا کے قریب بھی مت جاؤ، یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو، فرمایا کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ یعنی جو اسباب، جو وسائل، جو امور تمہیں زنا کرنے کے لیے اکسائیں،
زنا کے قریب کر دیں ان کا بھی ارتکاب نہ کرو. اب مجھے یہ بتلاؤ, یہ جو کہتی ہے میرا جسم میری مرضی, کیا یہ اللہ کے اس حکم کے ساتھ کفر کی مرتکب نہیں ہے؟ یاد رکھے میرے بھائیوں, اگر کوئی شخص پانچ وقت نمازوں کا پابند ہے, زکوٰۃ ادا کرتا ہے, روزے رکھتا ہے, حج کرنے والا ہے, تمام امور کی حفاظت کرنے والا ہے, مگر اس کے دل میں اللہ جل وعلا کی جو حدود ہیں, جو قوانین ہیں, جو فیصلے ہیں, ان کے بارے میں کراہیت ہے, وہ ناپسندیدگی کا اظہار کرتا ہے, اسلامی حدود کو ناپسند کرتا ہے, ظلم اور زیادتی طغیانی قرار دیتا ہے, سرکشی قرار دیتا ہے اور لوگوں کی حق تلفی قرار دیتا ہے, تو سمجھ لیجئے کہ ایسا انسان کفر کا مرتکب ہے, ایسا انسان کفر کا مرتکب ہے, کیونکہ اس نے اس چیز کے ساتھ کفر کیا, اس قانون کے ساتھ کفر کیا, ان حدود کے ساتھ کفر کیا جو اللہ نے نازل فرمائی ہیں, جو اللہ نے نازل فرمائی ہیں. میں سمجھانے کے لیے ایک مثال دے دیتا ہوں. اللہ جل وعلا نے مرد کے لیے ایک وقت میں چار عورتوں کے ساتھ نکاح کرنے کو جائز قرار دیا ہے, حلال قرار دیا ہے. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ ایک وقت ایک مرد چار عورتوں سے نکاح کر رہا ہے, یہ تو ظلم ہے, طغیانی ہے, سرکشی ہے, حق تلفی ہے, یہ ہے وہ ہے, اس طرح کی باتیں کرتا ہے اور اس حکم کو نعوذ باللہ من ذالک ظلم قرار دیتا ہے, ایسا انسان اپنی اس روش کی وجہ سے کافر ہو جائے گا, کیونکہ اس نے اللہ جل وعلی کے حکم کے سامنے ناپسندیدگی کا, کراہیت کا اظہار کیا اور اللہ کے حکم کو معاذ اللہ ظلم قرار دیا. یاد رکھیں, ایک ناپسندیدگی ہوتی ہے فطری طور پر, جیسا کہ خواتین کے دل میں ایک دوسرے کے لیے جو رنجش ہوتی ہے, کراہیت ہوتی ہے, بالخصوص سوتنوں کی آپس میں, یہ فطری ہے, اس میں کوئی کسی کا محاسبہ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سیدہ عائشہ کے حجرے میں تھے, اللہ کے رسول کو کہیں سے سالن جو ہے کسی اہلیہ کی طرف سے تحفے میں آ گیا, تو سیدہ عائشہ نے جب دیکھا تو ہاتھ مارا اور وہ رکابی جو تھی وہ ٹوٹ گئی. نبی علیہ السلام کا اسوہ دیکھیے, اخلاق دیکھیے, آپ مسکرانے لگے اور کیا کہا, غارت امکم, غارت امکم, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی. آپ علیہ السلام کی حکمت, اللہ اکبر, اسی وقت آپ نے کیا کہا, غارت امکم, کہ کہیں شیطان کو موقع نہ مل جائے کہ میری اہلیہ کے بارے میں کوئی دل میں یہ بدگمانی کر بیٹھے کہ انہوں نے معاذ اللہ بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ارشاد فرمایا, غارت امکم, غارت امکم, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی, یعنی یہ غیرت فطری ہے, اس پر محاسبہ نہیں ہے. اور نبی علیہ السلام نے فوراً بدگمانی کا سد باب کیا, فوراً بدگمانی کا سد باب کیا صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اگر کوئی شخص اللہ جل وعلی کے حکم کے سامنے, اللہ جل وعلی کی حدود کے سامنے ناپسندیدگی کا, کراہیت کا اظہار کرتا ہے اور انہیں ظلم قرار دیتا ہے, وہ اس وجہ سے کفر کا مرتکب ہو جائے گا, وہ اس وجہ سے کفر کا مرتکب ہو جائے گا. اس لیے لوگوں کو ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا میرے بھائیوں کہ آپ لوگ غور کریں کہ کتنا بڑا کفر چھپا ہوا ہے اس نعرے کے پیچھے. اس نعرے میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی شریعت کے ساتھ کفر ہے, بات سمجھے, کیونکہ جو لوگ یہ نعرہ بلند کر رہے ہیں, اس نعرے کو عام کر رہے ہیں, وہ دراصل اللہ جل وعلا کی حدود کو توڑنا چاہتے ہیں. ان کے ہاں
رب ذوالجلال کے جو قوانین، جو تعلیمات ہیں، جو فرموزات ہیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں، ان کو ترک کرنا چاہیے، ان تعلیمات سے باہر نکلنا چاہیے۔ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ جل وعلا نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، شاید فرمایا کہ بہت سارے لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اہل اسلام ہیں، نام مسلمانوں جیسے رکھے ہوئے ہیں۔ رب ذوالجلال فرماتا ہے یہ لوگ ایماندار نہیں ہیں، یہ لوگ ایماندار نہیں ہیں۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، شاید فرمایا کہ یہ دغا دے رہے ہیں اللہ کو، اہل ایمان کو، اسلام کی آڑ میں اس طرح کے یہ کام کر رہے ہیں۔ ارشاد فرمایا کہ در حقیقت یہ لوگ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، جس کا انہیں اس دنیاوی زندگی میں ادراک نہیں ہے، لیکن عن قریب انہیں اس چیز کا اندازہ ہو جائے گا۔ اسی طرح اللہ جل وعلی نے اس قسم کے جو منافق مرد اور خواتین ہیں، جو لوگوں کو برائی کا حکم دیتے ہیں، لوگوں کو منکرات کا حکم دیتے ہیں، لوگوں کو گناہوں کا حکم دیتے ہیں کہ میرا جسم، میری مرضی، میں جو مرضی کرو، جہاں سے مرضی زنا کرواؤں، جس سے مرضی کرواؤں، جس کے ساتھ مرضی چلو، میری مرضی۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی ایسے ہی مردوں اور خواتین کی بابت ارشاد فرماتا ہے، المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، یہ منافق مرد اور خواتین آپس میں ایک دوسرے کے ہم پلہ ہیں، ایک دوسرے کا دفاع کرنے کے لیے فوراً میدان میں آ جاتی ہیں۔ رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، یأمرون بالمنکر، یہ لوگوں کو منکرات کا حکم دیتی ہیں، وینہون عن المعروف، یہ لوگوں کو نیکی سے، معروف سے روکتے ہیں۔ نکاح معروف ہے، پردہ معروف ہے، عفت اور حشمت معروف ہے، یہ لوگوں کو ان چیزوں سے روکتے ہیں، لوگوں کو منکرات کا حکم دیتے ہیں، میرا جسم، میری مرضی، یہی تو منکرات ہیں۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں کو روکے رکھتے ہیں، نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ، انہوں نے اللہ جل وعلی کے احکامات کو بھلا ڈالا، اللہ نے بھی انہیں چھوڑ دیا، انہیں ترک کر دیا۔ ارشاد فرمایا، اِنَّ الْمُنَافِقِينَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، بے شک منافق ہی فاسق ہیں، اس میں مرد اور خواتین سب شامل ہیں۔ آگے رب ذوالجلال تقدس و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبہم ولعنہم اللہ، ارشاد فرمایا کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے منافق مردوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ اور کفار کے ساتھ، کس چیز کا؟ نار جہنم، جہنم کی آگ کا، خالدین فیہا، جس میں یہ ہمیشہ رہیں گے اور یہی ان کا ہے۔ وَلَعْنَهُمُ اللَّهُ، اللہ کی ان سب پر لعنت ہو، یہ ملعون ہیں، وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ، اور ان کے لیے وہاں ہمیشگی کا عذاب ہے، جہنم کی آگ میں یہ ہمیشہ رہیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے ایک تنور دکھلایا گیا جس میں کچھ مرد اور خواتین برہنہ ہیں، ننگے ہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا یہ کون ہیں، انہوں نے بتلایا کہ یہ وہ لوگ ہیں، مرد اور خواتین، جو زنا کے مرتکب تھے، یہ وہی ہیں جو دنیا میں کہا کرتے تھے میرا جسم، میری مرضی، جہنم کی آگ کا عذاب ہے ایسے منافقوں کے لیے۔ اللہ جل وعلی نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا تقدس و تعالی نے، ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب عليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون، بے شک جو لوگ
اس چیز کو پسند کرتے ہیں کہ یہ بے حیائی کو فروغ دیں اہل ایمان کے درمیان، ایسے لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت میں رسوا کن عذاب ہے۔ اور اللہ جل وعلا نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، وَمِن النَّاسِ مَن يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ۔ ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کھیل تماشے کی چیزیں خریدتے ہیں تاکہ بغیر علم کے لوگوں کو اللہ کی راہ سے گمراہ کر دیں، ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے، ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ اس لیے میں گزارش کروں گا، میں گزارش کروں گا اپنی ہر اس ماں، ہر اس بہن سے، ہر اس بیٹی سے کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ان باتوں کو اپنے دلوں میں اتاریے، اور خبردار کسی ایسی منافق، فاسق اور فاجرہ خاتون کی بات کی طرف اپنے کان مت دھریں۔ دراصل یہ لوگ چاہتے ہیں کہ مسلمان خواتین اللہ جل وعلی کی تعلیمات کے ساتھ بغاوت کریں، رب ذوالجلال کے جو احکامات ہیں ان کے ساتھ کفر کریں، ان سے ہوشیار ہو جائیں، ان سے محتاط رہیں۔ یہ دراصل دشمنان اسلام ہیں، اور جو مسلمانوں کی صفوں میں اسلام کا لبادہ اڑے ہوئے ہیں یہ ایسے بھیڑیے ہیں، ایسے خطرناک منافق ہیں جو دشمنان اسلام کے ایجنٹ ہیں، یہ ان کے کہنے پر یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور اس طرح کے لوگوں کو فروغ دے رہے ہیں۔ آزادی کے نام پر یہ لوگ دراصل اسلامی حدود کو توڑنا چاہتے ہیں۔ قاتلہم اللہ ان یفکون۔ برادران اسلام، وقت کی قلت کی بنا پر آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اللہ جل وعلی نے کبھی پھر موقع دیا، توفیق عطا کی، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک مسلمان خاتون کا اسلام میں کیا مقام ہے، کیا شان ہے، اسے بیان کرنے کی اللہ جل وعلی کی توفیق سے سعادت حاصل کریں گے۔ میرے بھائیو، میرے دوستو، عورت اگر کسی کی ماں ہے تو اس کے لیے جنت ہے، اگر بیٹی ہے تو اس کے لیے رحمت ہے، اگر بہن ہے تو اس کی عزت ہے، اگر بیوی ہے تو اس کے لیے نعمت ہے۔ دراصل اسلام نے عورت کو آ کر ایک مقام دیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا، اللہ کے رسول، لوگوں میں مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، تیری ماں کا۔ پھر پوچھا، کس کا؟ فرمایا، تیری ماں کا۔ پھر پوچھا، ارشاد فرمایا، تیری ماں کا۔ تین دفعہ ارشاد فرمایا کہ تیری ماں کا، چوتھی مرتبہ فرمایا کہ تیرے باپ کا۔ اللہ اکبر۔ جو شخص دو بچیوں کی پرورش کرے، انہیں صحیح تعلیم دے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ دو بچیوں کی پرورش جو ہے اس کے لیے جنت میں داخلے کی ضمانت ہے، اس کے لیے جنت میں داخلے کی ضمانت ہے۔ پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ بہتر ہے، اور میں تم میں سے سب سے زیادہ اپنے اہل کے ساتھ بہتر ہوں۔ اللہ اکبر۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعلیم دے رہے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت اور محبت دیکھیے کہ سیدہ عائشہ جہاں سے گوشت کھاتی وہیں سے اللہ کے رسول بھی گوشت کھاتے، محبت کا اظہار کرتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں کہاں کہاں تک بیان کروں کہ اسلام نے آ کر عورت کو کیا مقام، کیا شان عطا کی ہے۔ اللہ کے بندو، وہ عورت ہی تھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ
وسلم نے ارشاد فرمایا، خدیجہ یہ جبریل تشریف لائے ہیں، اللہ جل وعلہ سے آپ کو سلام کہہ رہے ہیں اور جنت میں گھر کی خوشخبری دے رہے ہیں۔ وہ خاتون ہی تھی، وہ عورت ہی تھی جن کی پاکیزگی کے بارے میں رب ذوالجلال نے آسمانوں سے قرآن اتارا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بابت میں کہاں کہاں تک بیان کروں کہ اسلام میں عورت کا کیا مقام ہے، کیا شان ہے کہ اسلام نے آ کر عورت کو وہ عزت دی ہے، وہ مقام دیا ہے جس سے عورت زمانہ جاہلیت میں محروم تھی اور مظلومہ تھی۔ اللہ المستعان۔ تو میرے بھائیو، میرے دوستو، ہم اجازت چاہتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔